إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد يا معاشر المسلمين قال سبحانه وتعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو 6 ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا اور اس اللہ کا عرش 7 آسمانوں کے اوپر ہے پڑھتا ہوں میں درود اور آپ سب بھی پڑھیں درود اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید سامعین آج 16 اپریل 2021 کو یہاں مسجد بلال میں ہمارے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے جنت کا بیان پارٹ 2 فروری 2021 میں ہم نے جنت کا بیان پارٹ 1 کے نام سے خطبہ یہاں دیے تھے پارٹ 3 پارٹ 4 بھی اگر کرنا پڑے تو کریں گے کیونکہ جنت کے بارے میں جو آیتیں جو حدیثیں ہیں وہ بہت ساری ہیں ایک ایک خطبہ جمعہ میں سب نہیں سنا سکتے ہیں تو آج جنت کا بیان پارٹ 2 آج 3 رمضان المبارک 1442 ہجری رمضان کے احکام و مسائل پر خطبہ جمعہ بہت سارے خطیب حضرات دیتے ہیں میں پچھلے جمعہ رمضان کے احکام و مسائل کسی مسجد میں بیان کر چکا اور آپ کے پاس بھی یہاں پر رمضان کے احکام و مسائل بیان کیے گئے ہوں گے پچھلے جمعہ تو میں اپنا جو سلسلہ تھا اسی کو جاری رکھوں گا
جنت کا بیان پارٹ ٹو، اور یہ رمضان کا مہینہ ہے، جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ وہ حدیث کو سناتے ہوئے میں اپنے عنوان کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں، کتاب و سنت کی دلائل سے غور سے سنیے اور جنت مانگتے رہیے اللہ سے۔ سنن نسائی نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 2106، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يرغب في قيام رمضان من غير عزيمة، وقال إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب الجحيم وسلسلت فيه الشياطين۔ ترجمہ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیام رمضان کی ترغیب دیتے تھے لیکن لازم قرار نہیں دیتے تھے۔ قیام رمضان یعنی رمضان کی راتوں میں عشاء کی نماز کے بعد سے فجر کی نماز سے پہلے تک قیام رمضان، جس کا دوسرا نام تہجد، جس کا تیسرا نام صلاۃ اللیل، جس کا چوتھا نام قیام اللیل، جس کا پانچواں نام تراویح، جس کا چھٹواں نام وتر۔ ٹھیک، نماز ایک ہی ہے۔ 736 نمبر کی حدیث صحیح مسلم پڑھ لیں گے تو سبق آسانی سے مل جائے گا کہ ہماری امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ عشاء کے بعد، عشاء سے فارغ ہونے کے بعد فجر تک پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت ہی پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری 1147، صحیح بخاری 2013، 1147 اور 2013 صحیح بخاری، یہ دونوں حدیثیں بھی دیکھ لیں گے تو اور بھی وضاحت مل جائے گی کہ جس کو تراویح کہا جا رہا ہے محدثین کی اصطلاح میں، پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تراویح ورڈ آپ کی زبان مبارک سے نہیں بولے، ٹھیک ہے، تراویح محدثین کی اصطلاح میں بولا گیا نام ہے۔ صلاۃ اللیل، قیام رمضان، تہجد، وتر، یہ نام تو پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بولے ہیں، صحابہ نے بولے ہیں، تو 11 رکعت ہی ہے۔ صحیح بخاری 1147، 2013 سے سبق ملا، 736 نمبر کی حدیث صحیح مسلم سے سبق ملا۔ یہ نماز فرض واجب نہیں ہے، پڑھے تو بہت سارے اجر و ثواب آپ کو ملیں گے، اور ترغیب دلاتے تھے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیام رمضان کی صحابہ کو، ایسا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بول رہے ہیں، لیکن فرض یا لازم نہیں کہتے تھے تراویح کو، قیام اللیل کو، قیام رمضان کو۔ یہ بات ذہن میں رکھیے، فائدے بہت ہے، ترغیب نبی دلائے، میں بھی آپ لوگوں کو ترغیب دلا رہا ہوں کہ قیام رمضان قائم کریے، مسجد میں جماعت سے اگر ہو رہی تو مسجد میں جماعت سے قائم کریے قیام رمضان، یا انفرادی گھر میں پڑھنا چاہتے تو پڑھیے، یا گھر میں جماعت بنا کر گھر والوں کو لے کر پڑھنا چاہتے پڑھیے، ترغیب دلا رہا ہوں پیارے نبی کی سنت کے مطابق۔ آگے 2106 سنن نسائی میں جو حدیث ہے وہ سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان المبارک آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، فتحت ابواب الجنہ، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وغلقت ابواب الجحیم، اور بھڑکتی ہوئی آگ کے جو گڑھے ہیں یعنی جو جہنم ہے اس کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں ہے مردت الشیاطین یا مردت الجن، سرکش شیطانوں کو ہی جکڑ دیا جاتا ہے، بڑے سرکش جنات جو ہوتے ہیں، بڑے سرکش شیاطین جو ہوتے ہیں ان کو قید کیا جاتا ہے، ہر جن شیطان کو نہیں قید کیا جاتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ تو اب میں آپ کے سامنے اس حدیث میں جو سبق ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، میرا عنوان جنت کا بیان ہے، تو اب آپ سنیے کہ جنت کے دروازے رمضان کے مہینے میں کھول دیے جا رہے ہیں تو کیوں کھولے جاتے ہیں۔ کوئی اچھی شخصیت آپ کے پاس آ رہی ہے کہیں سے، اور کچھ ناپسندیدہ چیز آپ کے دکان یا آپ کے مکان میں ہے، تو آپ اس کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ چیزوں سے اس کو ڈھانپ دیتے ہیں، ٹھیک، تاکہ وہ جو شخصیت آ رہی ہے اس کی اس پر نظر نہ پڑے، وہ نہ دیکھے ناپسندیدہ چیزیں جو ہیں۔ تو رمضان ایک معزز مہینہ ہے اور مبارک مہینہ ہے، اس رمضان کے احترام میں اللہ رب العالمین جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، یہی شارحین حدیث
بیان کیے ہیں. میں طالب علم جماعت اہل حدیث کا آپ کے سامنے وہی شرح بیان کر رہا ہوں حدیث کی جو ہمارے مفتیان اکرام ہمارے کبار علماء نے بیان کی. یہ جو حدیث ہے اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اور ایک حدیث میں ہے ابواب الرحمہ کھول دیا جاتا ہے, یعنی رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. تو رمضان میں رحمتیں جو نازل ہو رہی ہیں, اعمال صالحہ زیادہ سے زیادہ کریں گے, اعمال صالحہ زیادہ سے زیادہ کریں گے تو جنت میں ہم آسانی سے جا سکتے ہیں. اللہ کے بندو یہ حدیث پر غور کریے کہ جس کا انتقال روزے کی حالت میں ہوا, کون سی حالت میں ہوا, فرض رمضان کے روزے میں وہ چل رہا ہے اور اس کا انتقال ہو گیا تو اس کو کیا ملے گا, وہ عذاب قبر سے بچا لیا جائے گا اور اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. یہ حدیث مسند احمد میں ہے, ٹھیک ہے, اور صحیح لغیر ہی کہا محدثین نے اس حدیث کو. جنت میں تو قیامت کے حساب کتاب کے بعد داخل ہونے والے ہیں نا, تو روزے کی حالت میں جس کا خاتمہ ہو رہا ہے وہ ڈائریکٹ جنت میں جائے گا, یہ کیسی بات ہے؟ سوال جواب یہ ہے کہ اس کو عذاب قبر نہیں دیا جائے گا, اس کو عذاب قبر نہیں دیا جائے گا. جہنم کے دروازے جو بند کر دیے جاتے ہیں بولتے ہیں نا رمضان میں, تو عذاب قبر موقوف ہے ایمان والوں پر, ٹھیک. کفار کا انتقال اگر رمضان میں ہو رہا ہے, مشرکین کا انتقال اگر رمضان میں ہو رہا ہے تو ان کو تو عذاب ہے, عذاب قبر سب. لیکن اگر کوئی مسلمان روزے کی حالت میں مر رہا ہے تو عذاب قبر موقوف کر لیا جاتا ہے. لیکن اب وہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ روزہ کیسا تھا, روزہ اس حدیث کے مطابق تھا تو ٹھیک ہے. کس حدیث کے مطابق؟ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو کوئی بھی شخص روزہ رکھے ایمان کے ساتھ اجر و ثواب کمانے کی نیت کے ساتھ تو اس کے گزری بھی زندگی کے گناہوں کو اللہ بخش دے گا, صغیرہ گناہ. تو ایمان کی پہلی شرط جو ہے وہ ایسا مسلمان ہو جس کا ایمان شرک بدعت خرافات سے پاک ہو, عقائد شرک بدعت خرافات سے پاک ہو وہ ایمان ہونا اس کا, ٹھیک ہے. توحید اس کی مضبوط رہنا, وہ عقیدے میں کسی بھی قسم کا خلل نہیں رہنا اس کے, سمجھ لیں. تو ایسے عقیدے کے ساتھ, یعنی اچھے عقیدے کے ساتھ, صحابہ اہل بیت تابعین تبع تابعین ائمہ محدثین کا جو عقیدہ تھا شرک بدعت سے پاک عقیدہ, اس عقیدے کے ساتھ آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا روزہ آپ کو فائدہ پہنچائے گا. اور اگر اس روزے کی حالت میں آپ کا انتقال ہو رہا ہے تو آپ کو اللہ رب العالمین جنت دے رہے ہیں, یہ بات ذہن میں رکھیں, عذاب قبر نہیں ملے گا. اللہ کے بندو رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور جہنم کے دروازے بند ہیں, جنت کے دروازے کھلے ہیں, جتنا زیادہ اعمال صالحہ آپ کریں گے آپ جنت میں جا سکیں گے. اسی حدیث مسند احمد کی اس میں کیا ہے کہ روزے کی حالت میں جس کا خاتمہ ہو رہا وہ جنت میں جائے گا. جو بندہ صدقہ دیتے ہوئے انتقال کر رہا ہے, یعنی صدقہ دے رہا ہے اور اس کا انتقال ہو رہا ہے, اسی وقت ملک الموت اس کے پاس پہنچ کر اس کی روح قبض کرے تو وہ بھی سیدھا جنت میں جائے گا, عذاب قبر اس کو بھی نہیں ملے گا. جو بندہ لا الہ الا اللہ بولا اور اسی وقت اس کا انتقال ہو گیا, اس کی روح قبض کر لیے ملک الموت, وہ بھی سیدھا جنت میں جائے گا, عذاب قبر اس کو نہیں ملے گا. یہ مسلم احمد کی اس حدیث سے سبق ملا. امام البانی نے تو اس کو صحیح کہا لیکن دوسرے محققین نے اس کو صحیح لغیر ہی کہا. اللہ کے بندو یاد رکھیے جنت آسانی سے نہیں ملنے والی ہے, جنت کے لیے محنت کرنا ہے, جنت کے لیے محنت کرنا ہے. اور یہ نیکیوں کا موسم بہار چل رہا ہے رمضان کا مہینہ, جتنے زیادہ نیکیاں کر سکتے کر لیجئے تاکہ آسانی ہو جنت میں جانے کے لیے. آسانی سے نہیں ملے گی جنت, اعمال صالحہ کرتے رہیں گے دائمی طور پر تو وہ اعمال صالحہ کے وجہ سے جو نیکیوں میں اضافہ ہوتے رہے گا وہ آسانی کریں گے آپ کو جنت میں لے جانے کے لیے.
اللہ رب العالمین کی رحمت تو ہونا ہے جنت میں داخلے کے لیے، لیکن وہ صحیح ایمان، وہ صحیح عقیدہ اور اعمال صالحہ آپ کو ذریعہ بنیں گے جنت میں پہنچانے کا۔ لہذا زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرتے رہیے، وقت کو ضائع نہ کریں، اور روزہ جو آپ رکھ رہے ہیں اس روزے سے آپ کو صرف بھوک اور پیاس اگر لینا ہے تو پھر روزے میں جھوٹ بولیے، روزے میں چغلی کریے، روزے میں غیبت کریے، روزے میں جھوٹے الزامات لگائیے، روزے میں گالی گلوچ کریے، روزے میں چیخ چلا کر شور مچائیے، جو کرنا ہے من مانی جو 11 مہینوں میں کرتے تھے وہ اگر روزے میں بھی کریں گے تو آپ کو بھوک اور پیاس ملے گا، اجر و ثواب نہیں ملے گا روزے کا، سمجھ رہے؟ 1903 نمبر کی حدیث صحیح بخاری جا کے پڑھ لینا، ٹھیک۔ آپ کو روزہ رکھنا ہے جیسے رب کو چاہیے، رب کو جیسے چاہیے ویسا روزہ رکھیں گے تب تو آپ کو اجر ملے گا، اور اگر آپ روزہ رکھ رہے مطلب یہ کہ کھانے سے رک رہے، پینے سے رک رہے، شہوت سے رک رہے، دوسرے کبیرہ گناہوں سے نہیں رک رہے، زبان کی ہلاکتیں جن کاموں سے ہوتی ہے یعنی زبان کا صحیح استعمال نہیں کر رہے ہیں اور ہلاکت میں ڈالنے والے کام زبان سے، منہ سے کر رہے ہیں یا جسم کے کسی اعضا سے کر رہے ہیں، تو پھر وہ روزہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا، یہ بات ذہن میں رکھیے۔ اس لیے رب کو جیسا روزہ چاہیے ویسا روزہ رکھنا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے جنت کے بارے میں حدیث سنا رہا ہوں، ترمذی سے حدیث نمبر 2531، حدیث عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فی الجنۃ 100 درجۃ ما بین کل درجتین کما بین الارض والسماء والفردوس اعلاها درجۃ ومنها تفجر انہار الجنۃ الاربع ومن فوقها یکون العرش فاذا سألتم اللہ فسلوه الفردوس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں اور ہر 2 درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان ہے۔ اس زمین پر جہاں ہم بیٹھے ہیں کھڑے ہیں، یہاں سے پہلے آسمان تک کا جو فاصلہ ہے اتنا فاصلہ ہے ایک سے اعلیٰ جنت کے درمیان، یعنی نچلی جنت اور اس کے اوپر والی جنت کے درمیان میں اتنا فاصلہ ہے گویا کہ زمین و آسمان کا کتنا فاصلہ ہے اتنا، اور جنت میں درجے کتنے؟ 100 درجے ہیں جنت میں، اور سب سے اعلیٰ درجہ جنت الفردوس ہے، اسی جنت کے چاروں نہریں، اسی سے جنت کے چاروں نہریں بہتی ہیں اور اسی کے اوپر اللہ کا عرش ہے۔ لہذا جب تم اللہ سے جنت مانگو تو فردوس مانگو، فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ جب تم سوال کرو اللہ سے، فَسَلُوهُ الْفِرْدَوْسَ تو سوال کرو فردوس کا، اللہم انی اسألوک جنت الفردوس، اللہم اے میرے اللہ انی میں اسألوک آپ سے سوال کرتا ہوں جنت الفردوس، اعلیٰ جنت کا، جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں، اللہ سے یہ کہنا ہے۔ تو یاد رکھیے جنت کے بارے میں یہ ایک حدیث آپ سن چکے، اب ایک اور حدیث سنیے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث، صحیح مسلم حدیث نمبر 7136، ان فی الجنۃ لشجرۃ یسیر الراکب فی ظلہا 100 سنۃ لا یقطعہا لا یقطعہا۔ ترجمہ، جنت میں ایک درخت ایسا ہے جس کے سائے میں ایک گھڑ سوار گھوڑے پر سوار ہو کے ایک بندہ اگر سواری کرے تو وہ 100 برس تک چلتا رہے گا، 100 سال تک چلتا رہے گا، تب بھی وہ سایہ ختم نہیں ہوگا، اتنا بڑا درخت رہے گا جنت میں۔ اللہ ہم کو وہ جنت دے، آمین۔ اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، آگے بات دوسرے خطبے میں آئے گی، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہم مسلمانوں کو قرآن حدیث پڑھنے کی توفیق دے، قرآن حدیث کو سلف صالحین کے مطابق سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق دے، ہماری موت تک، آمین۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى وبعد، اللهم صل وسلم علی نبینا محمد۔ جنت میں ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہونے والا ہے انشاءاللہ، اللہ ہم سب کو جنت دے، آمین۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اہل الجنت یاکلون فیہا ویشربون ولا یتفلون ولا یبولون ولا یتغوطون ولا یمتخطون۔ ترجمہ، جنتی کھائیں گے اور پئیں گے لیکن نہ تھوکیں گے، نہ پیشاب کریں گے، نہ پاخانہ کریں گے،
نہ ہی ناک صاف کریں گے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیے قالوا فما بال الطعام, پوچھے کہ کھانا جو کھائیں گے پھر وہ کہاں جائے گا؟ پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال جشاء ورشح کرشح المسکی یلہمون التسبیح والتحمید کما یلہمون النفس. ترجمہ کیا ہوگا؟ ڈکار آئے گی اور پسینہ آئے گا, اللہ اکبر, اور اس ڈکار اور اس پسینے میں جو بو رہے گی وہ کستوری یعنی مسک کی بو رہے گی جس سے کھانا ہضم ہو جائے گا. جنتی تسبیح اور تحمید اسی طرح کریں گے جس طرح سانس لیتے ہیں, یعنی سبحان اللہ الحمدللہ, یہ ہم جنت میں بھی انشاءاللہ بولیں گے. یا اللہ ہم یہاں پر بھی سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, الحمدللہ کہہ رہے ہیں, یا اللہ ہم کو جنت الفردوس دیجئے وہاں پر بھی ہم سبحان اللہ کہتے رہیں, الحمدللہ کہتے رہیں, یا اللہ آپ کی نعمتوں میں رہے. اللہ کے بندو غور کرو کیا جگہ ہے وہ, وہاں پر کسی بھی قسم کی نجاست نہیں رہنے والی. ناک ہم چھنکتے ہیں, ناک میں سے جو نکلتا ہے وہ بھی وہاں پر نہیں نکلے گا. تھوکتے ہم یہاں اس زمین پر, وہاں پر تھوکیں گے بھی نہیں جنت میں. یہاں پر پیشاب و پاخانہ ہوتا ہے, وہاں پر وہ بھی نہیں ہوگا. وہاں ہمارے جسم سے پسینہ نکلے گا, یہاں ہمارے جسم سے پسینہ نکلتا ہے, اس میں کچھ باس رہتی ہے, کچھ وہ رہتی ہے, لیکن جنتیوں کا جو پسینہ رہے گا ان کے پسینوں سے مسک کی خوشبو نکلے گی, اور وہاں پر جو ڈکار آئے گی اس سے بھی مسک کی خوشبو نکلے گی, اور اس پسینے اور اس ڈکار کی وجہ سے وہ کھانا ہضم ہو جائے گا. اللہ اکبر, یہ ہے جنت. جنت کا بیان پارٹ ون جب میں بولا تھا تو یہ باتیں نہیں بیان کیا تھا, آج جنت کا بیان پارٹ ٹو ہے تو اس میں آپ نئی حدیثیں ہی سنیں گے. اللہ کے بندو, جامع ترمذی حدیث نمبر 2572, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ تعالیٰ سے تین مرتبہ جنت مانگتا ہے تو جنت کہتی ہے اے اللہ اسے جنت میں داخل کر دے, اور جو بندہ تین مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم کہتی ہے اے اللہ اس کو جہنم سے نجات دے. اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار. اللہ کے بندو بہت چھوٹی دعا ہے, سیکھ لو, سیکھ لو دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے, انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات, جو کوئی بھی بندہ اللہ سے سوال کرتا ہے جنت کا تین مرتبہ, قالت الجنة, جنت کہتی ہے اللہم اے میرے اللہ ادخله الجنة, اللہ اکبر, جنت کہے گی ہمارے لیے اللہ سے, ہمارے لیے ہمارے اللہ سے جنت کہے گی کہ اللہ اس کو تو جنت میں داخل کر دے. تو ہم کو ڈیلی کہتے رہنا ہے, اور روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی ہے روزے کی حالت میں. فی الوقت آپ تمام لوگ الحمدللہ, تو روزے کی حالت میں جو دعا رد نہیں کرتا رب, اور افطار کے وقت کی بھی دعا روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی. اللہ کے بندو مانگ لو اللہ سے جنت, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اے میرے اللہ میں آپ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں. تو تین مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں گے تو جنت کہے گی اللہ سے کہ اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے. اور ومن استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللهم اجره من النار, جو بندہ جہنم کی آگ سے اللہ کی پناہ مانگتا ہے تین مرتبہ دن میں تو جہنم اللہ سے کہتی ہے کہ اللہ اس کو آپ کی پناہ میں لے لیجئے, اس کو نہ داخل کرے مجھے, اللہ اکبر. تو روزے کی حالت میں بہت ساری دعائیں کرنا ہے. دیکھیں جہاں پر آپ سورۃ البقرہ میں رمضان سے تعلق رکھنے والی آیتیں, روزے سے تعلق رکھنے والی آیتیں, یعنی رمضان کے احکام و مسائل والی جو آیتیں سورۃ بقرہ میں ہیں, تو وہاں پر آپ دیکھیں گے 183, 184, 185 یہ سب آیتیں جب آپ دیکھیں گے تو وہاں پر آپ کو دعا کا بھی سبق دیا گیا ہے, دعا کا بھی سبق دیا گیا ہے. تو دعا کا تعلق بہت زیادہ ہے رمضان کے مہینے میں, ہر روز ہی ہے 11 مہینوں میں بھی, لیکن خاص رمضان کے مہینے میں بھی دعا کا تعلق بہت زیادہ ہے, روزے سے تعلق رکھنے والی ہے دعا.
روزے کی حالت میں بہت ساری دعائیں کرو، خود کے لیے، والدین کے لیے، سگے بھائی بہنوں کے لیے، اہلیہ کے لیے، بچوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، پڑوسیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، پورے عالم کے مسلمانوں کے لیے، وہ نان مسلمز کے لیے بھی دعا کرو جو اسلام سے نفرت نہیں کرتے، مسلمانوں سے نفرت نہیں کرتے، ان کے لیے بھی ہدایت مانگو، اور جو ظالم اسلام کے دشمن ہیں، جو ظالم مسلمانوں کے دشمن ہیں، جو ظالم مساجد کے دشمن ہیں، جو ظالم قرآن کے دشمن ہیں، جو ظالم تعلیمات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں، ان ظالموں پر لعنت بھیجو اللہ کی، اللہ کی کبیر لعنت ہو اس رافضی وسیم رضوی پر، آمین۔ اللہ کے بندو، یہ جو حدیث میں نے آپ کو سنایا تھا مسند احمد کی 23,324، خاتمہ جس کا روزے کی حالت میں ہو رہا ہے، خاتمہ جس کا روزے کی حالت میں ہو رہا ہے وہ سیدھا جنت میں جائے گا، پیارے نبی فرمائے، 23,324 نمبر کی حدیث ہے مسند احمد کی۔ آج کتنے مسلمان روزے کی حالت میں ہیں؟ ہے نہیں، ہم جماعت اہل حدیث کے علاوہ جو دوسرے فرقوں میں مسلمان ہیں وہ لوگ روزے رکھ رہے ہیں نا، لیکن وہ روزہ کیا ان کو جنت میں پہنچانے کا سبب بنے گا؟ سوال ہے، جواب یہ ہے، سورہ 39 آیت نمبر 65، یہ 23,324 نمبر کی حدیث مسند احمد کی سنا کر سورہ 39 آیت نمبر 65 سنا رہا ہوں، غور سے سنیے، کیا ہے آیت؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور جو وحی ہم نے آپ کے طرف کیے، اور یقیناً جو وحی ہم نے آپ کے طرف کیے آپ سے پہلے نبیوں کی طرف بھی کیے تھے، اے ہمارے نبی، کس کو بول رہے اللہ؟ ڈائریکٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بول رہے ہیں، یہاں پر کا ہے، کا سے مراد ہوتا ہے ڈائریکٹ مخاطب رسول اللہ، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، إِلَيْكَ مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ مخاطب ہے، جو وحی ہم نے آپ کے طرف کیے وہ وحی کو ہم نے آپ کے پہلے نبیوں کے طرف بھی کیے تھے، کیا ہے؟ لَئِنْ أَشْرَكْتَ، اگر آپ شرک کرو گے، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تو آپ کے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آپ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ یہ رسول اللہ کو اللہ بول رہے ہیں، اور وہی اللہ رب العالمین نبیوں رسولوں کو شرک سے بچاتا ہے، یہاں پر نبی کو مخاطب ہو کر وارننگ ہے امت کو، وارننگ ہے کس کو؟ امت کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرک سے پاک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدعت خرافات سے پاک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں سے پاک، ہم امتیوں کو وارننگ ہے کہ اگر تم، لئن اشرکتا، اگر آپ شرک کریں گے تو، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ تو آج روزہ جو بندہ ہے اور وہ عقیدے میں شرک بھی رکھ رہا ہے، بدعت خرافات، بدعت مکفرہ والے عقیدے بنا کر ہے، اس کا روزہ اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا، اور ویسے مسلمان کا جو شرک بدعت میں ہے، وہ مسلمان کا انتقال اگر روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو وہ جنت میں نہیں جائے گا اللہ کے بندو، اس کو عذاب قبر ملے گا، اس کو عذاب قبر ملے گا، اگرچہ کہ رمضان کے مہینے میں جنت کے دروازے رب نے کھول رکھا ہے، جہنم کے دروازے بند رکھا ہے، لیکن چونکہ وہ شرک کے عقیدے والا ہے، اس لیے اس کو فرشتے جیسا مار کر روح قبض کرنا ہے ویسے ہی کریں گے، اور عذاب قبر بھی ملے گا۔ شرک والوں کی کوئی معافی نہیں ہے، کوئی بھی مہینہ ہو، کوئی بھی دن ہو۔ ٹھیک، ایک حدیث سنے ہوں گے آپ لوگ، جمعرات کی مغرب کے بعد، جمعہ کی رات شروع ہو جاتی ہے نا، جمعرات کی مغرب کے بعد جو جمعہ کی رات شروع ہو جاتی ہے، تو جمعہ کی رات میں یا جمعہ کے دن میں جس مسلمان کا انتقال ہوتا ہے اس کو عذاب قبر نہیں ملے گا، یہ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ٹھیک، تو وہاں پر بھی شرط کیا ہے؟ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر شرک کریں گے تو تمہارے اعمال قبول نہیں ہیں۔ تو وہ مسلمان جو روزے رکھتے تھے، نماز پڑھتے تھے، زکات دیتے تھے، صدقات دیتے تھے، عمرہ کرتے تھے، حج کرتے تھے، دعوت و تبلیغ کرتے تھے، لیکن شرک کی ملاوٹ تھی ان کے عقیدے میں، تو ان کے کوئی اعمال قبول ہونے والے نہیں ہیں اللہ کے پاس، نہ نماز قبول، نہ روزہ قبول، نہ زکات قبول، نہ حج قبول، نہ عمرہ قبول، نہ صدقہ قبول، نہ ذکر و اذکار قبول، کچھ قبول نہیں، کچھ قبول نہیں۔ سورہ 39 آیت نمبر 65 سے بول رہا ہوں، میں مفتی نہیں ہوں، میں جماعت الحدیث کا طالب علم ہوں، مفتی حرم کا شاگرد ہوں، اور کئی جماعت الحدیث کے بڑے علماء کا شاگرد ہوں، میں میرے علماء حق اساتذہ جو سکھاتے ہیں، جو سمجھاتے ہیں، اور جو محدثین کی کتابوں سے جو شرح حدیث اور جو تفسیر پڑھتا ہوں صحیح سندوں کی، وہی سمجھا رہا ہوں، میں میرے طرف سے فتویٰ نہیں لگاتا ہوں۔ ٹھیک، اللہ کے بندو، اللہ کے بندو،
شرک سے اپنے آپ کو بچا لیے ہیں آپ, تو پھر اب آپ کی ڈیوٹی ہے سمجھ لو, ذمہ داری سمجھ لو, اپنے گھر میں کوئی بندہ شرک عقیدے والا بدعت مکفرہ والا ہو تو اس کو بھی توبہ کرواؤ اور اس کو بھی توحید و سنت سکھاؤ سمجھاؤ, تاکہ اس کی عبادت قبول ہو اور پھر اس کا خاتمہ بھی ایمان پر ہو اور اس کو بھی جنت ملے. یہ تڑپ رکھو دل میں, یہ تڑپ رکھو دل میں, میرا کیا کرنے کا ہے, میں تو توحید سنت والا ہو گیا ہوں, جانا تو جس کا انہیں دیکھے گا. ایسا نہیں کرنا ہے, تڑپ رکھنا ہے پڑوسی کے لیے بھی کہ میرا پڑوسی شرک بدعت کے عقیدے میں ہے, میرا کام ہے اس کا توحید و سنت سمجھانا. قبول کرنا نہیں کرنا ان کی مرضی ہے, میرا کام ہے ادب سے, نرمی سے, احترام سے کتاب و سنت کی صحیح دلائل میں اس کو سنانا سمجھانا, تاکہ جنت میں جا سکے وہ بندہ بھی. اللہ کے بندو, حدیث سنیے. عن ابي هريره رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من انفق زوجين في سبيل الله نودي من ابواب الجنه يا عبد الله هذا خير فمن كان من اهل الصلاه دعي من باب الصلاه ومن كان من اهل الجهاد دعي من باب الجهاد ومن كان من اهل الصيام دعي من باب الريان ومن كان من اهل الصدقه دعي من باب الصدقه. قال ابو بكر رضي الله عنه بابي انت وامي يا رسول الله ما على من دعي من تلك الابواب من ضروره فهل يدعى احد من تلك الابواب كلها؟ قال نعم وارجو ان تكون منهم. صحيح البخاري حديث نمبر 1897. ترجمه, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ, جو بندی اللہ کے راستے میں دو چیزیں خرچ کرے گا, یعنی جوڑا, کسی بھی چیز کا جوڑا اگر خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں, دو دیتا ہے, ایک کی بجائے دو دیتا ہے, دو چیزیں خرچ کرے گا, اسے فرشتے جنت کے دروازوں سے بلائیں گے, اے اللہ کے بندے یہ دروازہ اچھا ہے. پھر جو شخص نمازی ہوگا اسے نماز کے دروازے سے بلایا جائے گا. دیکھیے یہاں پر یہ جو بات ہے اس پر غور کریے کہ نمازی کو نماز کے دروازے سے بلایا جا رہا ہے, تو جنت کے آٹھ دروازوں میں یہ جو دروازہ ہے نماز کا, یہ ایسوں کو نہیں بلایا جائے گا, اس میں سے تین چھوڑے دو پڑے, دو پڑے تین چھوڑے, چار پڑے ایک چھوڑے, ایک پڑے چار چھوڑے, نہیں. دائمی طور پر مکمل نمازی رہنا ہے, نماز نبوی پڑھنا ہے, نماز امتی نہیں پڑھنا ہے, نماز نبوی پڑھنا ہے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے پڑھنا ہے. میرے گنہگار جسم کو لے کر میں میرے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوا ہوں, یہ سوچ کر رب کے سامنے کھڑنا ہے, خشوع خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنا ہے اور نماز سستی کاہلی کے ساتھ نہیں پڑھنا ہے, بلکہ اللہ سے ڈرتے ہوئے, اللہ کی جہنم سے ڈرتے ہوئے, اللہ کی جہنم سے بچنے کے لیے نماز قائم کرنا ہے. تو ایسے نمازی کو بلایا جائے گا کہاں پر سے؟ اے وہ شخص جو نمازی تھا, آ اس نماز کے دروازے سے داخل ہو جا جنت میں. اور پھر جہاد کرنے والے مجاہد کو بلایا جائے گا, اس جہاد نام کے دروازے سے تو جنت میں داخل ہو جا. اور جو روزہ دار ہوگا اس کو باب الریان, باب الریان روزے کے دروازے کا نام ہے, اس کو کہا جائے گا کہ اے روزہ دار تو یہ باب الریان سے جنت میں داخل ہو جا. جو صدقہ دینے والے رہیں گے, فرض زکوٰۃ یا نفلی صدقات دینے والے رہیں گے, ان کو باب صدقہ نام سے جو باب ہے, یعنی ایک دروازے کا نام الصدقہ بھی ہے جنت کے دروازوں میں سے, وہ صدقے والے دروازے میں سے داخل ہو جا, اس کو کہا جائے گا جو فرض زکوٰۃ پوری اور پابندی سے نکالتا تھا, نفلی صدقات بھی رب کو راضی کرنے کے لیے دیتا تھا, ریاکاری کے لیے نہیں دیتا تھا. اللہ کے بندو, رمضان المبارک کے مہینے کا تعلق قرآن سے ہے, رمضان المبارک کے مہینے کا تعلق روزوں سے ہے, رمضان المبارک کے مہینے کا تعلق دعا سے ہے اور بھی اعمال سے ہے, صدقے سے بھی ہے, لیکن فرض زکوٰۃ سے رمضان کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے, فرض زکوٰۃ صرف رمضان میں نکالتے ہیں کچھ لوگ, ایسا نہیں کرنا ہے میرے پیارے بھائیوں, صرف رمضان سے تعلق نہیں ہے زکوٰۃ کا مسئلہ, بلکہ آپ کا مال ہے, آج آپ کا مال نصاب کو پہنچا ہے, اس پر ایک سال گزرا ہوا ہے, اب وہ ایک سال شعبان میں ہو, رجب میں ہو, جمادی الثانی میں ہو, جمادی الاولی میں ہو, ربیع الاول میں ہو, ربیع الثانی میں ہو, ذوالحجہ میں ہو,
ذوالقعدہ میں ہو، محرم میں ہو، آپ کسی بھی مہینے میں آپ کے مال کو ایک سال گزرتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اس مہینے میں آپ کی فرض زکات آپ کو نکالنا ہے، سمجھ رہے؟ صرف فرض زکات رمضان میں نکالیں گے ایسا نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے۔ رمضان میں اگر آپ کا ایک سال گزر رہا ہے، یعنی پچھلے سال رمضان میں آپ نے کچھ سونا لیے تھے یا کچھ آپ کے پاس بہت سارا کیش جمع ہو گیا تھا اور اس پر ایک سال گزر چکا ہے، اور وہ کیش پر یا وہ سونے پر یا وہ چاندی پر یا وہ اور پراپرٹیز وغیرہ جس سے آمدنی ہوتی ہے وغیرہ پر، یہ ایک سال گزر گیا، تو آج بالکل آپ اس رمضان میں زکات نکالیے۔ لیکن آپ کا سال اس مال پر شعبان میں گزر چکا، لیکن آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں جو ہے رمضان میں نکالوں گا، کیونکہ ایک نیکی 70 اور 700 تک مل سکتی ہے، ایک نیکی 11 مہینوں میں جو ملتی ہے رمضان میں 70 اور 700 تک ملیں گی، اللہ دے گا، تو میں رمضان میں نکالوں گا سوچ کر شعبان میں دینے کی بجائے رمضان میں دیں گے، تو یہ غلط کر رہے ہیں آپ، نہیں دینا ہے ایسا، بلکہ جب آپ کے مال پر سال گزر رہا ہے اسی وقت اسی مہینے میں آپ کو نکالنا ہے۔ اگر آپ رمضان میں نفلی صدقات زیادہ دے رہے تو بہت اچھی بات ہے، بہت زیادہ نہیں کیا ملیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات کو رمضان کی جبرائیل علیہ السلام سے ملاقات کرتے اور جبرائیل علیہ السلام کو قرآن سناتے تھے، تو پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ خیر کے کام کرتے، خیرات زیادہ کر کے جا کے جبرائیل سے ملتے تھے۔ تو آپ رمضان کے مہینے میں جتنا نفلی صدقہ نکالنا چاہ رہے نکال سکتے ہیں فرض زکات کے علاوہ۔ تو جو بندہ رب کو راضی کرنے صدقہ دیتے رہے گا، اس کو جنت کے ایک صدقہ نام والا دروازہ جو ہے اس سے بھی بلایا جائے گا۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ خلیفہ اول سوال کرتے ہیں پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے میرے نبی، جس کسی کو بھی ان دروازوں سے بلایا جائے گا یا ان میں سے کسی ایک کے دروازے سے بلایا جائے گا، مجھے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، بس مجھے یہ فرمائیے کہ ان 8 دروازوں سے کوئی جائے گا؟ تو پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ آپ انہی میں سے ہیں۔ اللہ اکبر! ابو بکر فی الجنہ وعمر فی الجنہ وعثمان فی الجنہ وعلی فی الجنہ وطلحہ فی الجنہ وزبیر فی الجنہ وسعد فی الجنہ وسعید فی الجنہ عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کا نام لے کر فی الجنہ فی الجنہ فی الجنہ کہا، ایک نام بھول رہا ہوں۔ تو جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی کہا، وہ صحابہ سے دشمنی کرنے والے رافضیوں پر میں لعنت بھیجتا ہوں، آپ بھی لعنت بھیجنا رافضیوں پر۔ جو رافضی ہمارے ابو بکر رضی اللہ عنہ، ہمارے عمر رضی اللہ عنہ، ہمارے عثمان رضی اللہ عنہ پر لعنت بھیجتے ہیں، ان ظالموں پر آپ لعنت بھیجنا۔ اور جو علی المرتضی رضی اللہ عنہ سے دشمنی کرتے ہیں خوارج، وہ بھی ہم ان کا رد کرتے ہیں، اور وہ بھی جو ہے صحیح لوگ نہیں ہیں۔ ٹھیک، جب رافضی صحیح نہیں ہیں، تین خلفاء پر لعنت کرنے والے اور دوسرے صحابہ پر لعنت کرنے والے، تو جو علی رضی اللہ عنہ کوئی برا بولے گا ہم اس کو منافق مانتے ہیں حدیث کے مطابق۔ علی سے محبت کرنا ایمان کی نشانی ہے، یاد رکھو۔ تو اللہ کے بندو، ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ آپ 8 دروازوں میں سے بلائے جاؤ گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر! محبت کرو ابو بکر رضی اللہ عنہ سے، ایمان کی نشانی ہے۔ تمام صحابہ سے محبت کرو، صحابہ کے خلاف ایک جملہ نہیں بولنا، صحابہ کے خلاف ایک جملہ بھی سننا بھی پسند نہیں کرنا، صحابہ کی تائید میں بولتے رہیں گے، صحابہ کی عظمت میں بولتے رہیں گے، صحابہ کی محبت میں بولتے رہیں گے، کیونکہ وہ جنتی تھے۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی، مجھے نہیں معلوم ہے، اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم ہے۔ میں یہ جو اعمال صالحہ کر رہا ہوں اللہ کی توفیق سے، کیا کسی میرے کچھ ایسا گناہ ہو جس کے وجہ سے جہنم مل جائے، مجھے نہیں معلوم ہے۔ میں اپنے آپ کو جنتی نہیں کہہ سکتا، لیکن صحابہ کو میں جنتی کہتا رہوں گا میری آخری سانس تک۔ اللہ کے بندو، آپ بھی صحابہ کو جنتی ماننا، جنتی بولنا، اور ہم یہ ڈر اور امید کے بیچ میں زندگی گزارنا کہ میرے ان نیک اعمال کی وجہ سے میرا رب مجھے جنت دے گا، یہ امید اور یہ ڈر کہ میرے کس گناہ کی وجہ سے رب میری پکڑ کر لے گا اور مجھے جہنم مل جائے گی، نہیں معلوم مجھے، اے اللہ جہنم سے بچاؤ، یہ ہم کو بولنا ہے، کیونکہ صحابہ کی زندگی امید اور خوف کے درمیان میں گزرتی تھی، جہنم سے بچنے کا خوف، جہنم کا خوف، اور امید رب کی رحمت سے، امید کہ رب ہم جنت دے گا۔ تو ہم بھی ویسے ہی رہنا کہ اللہ سے جنت کی امید لگائے رکھنا، اور اللہ سے اللہ کی جہنم سے ڈرتے رہنا۔ اللہ کے بندو، احادیث اور بھی ہے، ایک حدیث سنانا چاہوں گا، ٹائم ہو رہا ہے۔ یہ 1897 صحیح بخاری سنایا تھا، 1896 صحیح بخاری، یہ سن لیجئے۔
عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منهم أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کا ایک دروازہ ہے جسے ریان کہتے ہیں قیامت کے دن اس سے روزہ دار ہی داخل ہوں گے اس دروازے سے ان کے سوا کوئی اور اس میں سے داخل نہیں ہوگا پکارا جائے گا کہاں ہے روزہ دار تو وہ روزہ دار تمام لوگ کھڑے ہو جائیں گے قیامت کے دن اور پھر وہ تمام اس ریان دروازے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے جب تمام روزہ دار جنت میں داخل ہو جائیں گے اس ریان دروازے سے تو پھر اس دروازے کو باب الریان کو بند کر دیا جائے گا پھر کوئی اور اس میں سے داخل نہیں ہوگا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے یہ حدیث سنا چکا پھر اینڈ آف دا خطبہ میں کیوں سنا رہا ہوں پھر ترغیب دلانے کے لیے سنا رہا ہوں روزہ دار ہیں باب الریان میں سے جانے والے ہیں انشاءاللہ تو روزہ بھی ویسے ہو جیسے رب کو چاہیے 1903 صحیح بخاری من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه جو بندہ جو بندی جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس بندہ بندی کے کھانا پینا چھوڑنے کی کھانا پینے سے رک رہے ہیں شہوت سے رک رہے ہیں اور پھر گناہوں سے نہیں رک رہے ہیں زبان سے ہونے والے گناہ یا جسم کے کسی اعضا سے ہونے والے گناہ سے نہیں رک رہے ہیں تو پھر اللہ کو ضرورت نہیں ہے آپ کے روزے کی فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَن يَضَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ اللہ کو ضرورت نہیں ہے آپ کے اس روزے کی جس میں آپ کھانا پینا اور شہوت سے رکے ہوئے ہیں حلال چیزوں سے رکے ہوئے ہیں لیکن جھوٹ بول رہے اور جھوٹ پر عمل کر رہے تو پھر اللہ کو ضرورت نہیں آپ کے روزے کی لہذا اللہ کے بندو جو لوگ محمد الرسول اللہ پر بھی جھوٹ باندھتے ہیں جھوٹی جھوٹی باتیں نبی کا طرف منسوب کر کے حدیث بول دیتے ہیں ڈرنا چاہیے ان کو جو لوگ صحابہ کا نام لے کر جھوٹ بولتے ہیں جھوٹی باتیں صحابہ سے منسوب کرتے ہیں ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو لوگ اولیاء اکرام کا نام لے کر جھوٹ بولتے ہیں جھوٹی بات اولیاء اکرام کے طرف منسوب کرتے ہیں ڈرنا چاہیے روزے کی حالت میں رہ کر بھی جھوٹ بولتے ہیں نبی اور صحابہ اور اولیاء اکرام کا نام لے کر ڈرنا چاہیے ان تینوں کے علاوہ عام انسانوں کے لیے بھی جھوٹ نہیں بولنا ہے خود کے کاروبار کے لیے بھی جھوٹ نہیں بولنا ہے اللہ کے بندو روزے کی حالت میں کاروبار کرنے کھڑے ہوں اور آپ کو ملی ہے وہ چیز مثال کے طور پہ کوئی چیز آپ کو ملی ہے 110 روپے میں اور آپ اس کو بیچ رہے ہیں 150 روپے میں لیکن آپ 40 روپے آپ کا منافع آپ رکھ سکتے ہیں لیکن آپ بول رہے ہیں بھائی میرے کچھ آیا 140 روپے میں 10 روپے نہیں کماؤں تو روزے کی حالت میں جھوٹ بول دیے نہیں بول دیے آیا تھا وہ آئٹم آپ کو 110 میں آپ بول رہے ہیں میرے کو آیا 140 میں 150 میں بیچ رہا ہوں 10 روپے کما رہا ہوں کیا نہیں کماؤں تو آپ جھوٹ بول دیے جھوٹ بول کر کمانا حرام لقمہ کھانے کے برابر ہے آپ حرام کما رہے ہیں حرام کھا رہے ہیں تو جھوٹ نہیں بولنا ہے تجارت کے وقت بھی تو ہر فیلڈ میں آپ غور کرنا آپ بستر سے اٹھنے سے لے کر پھر واپس بستر کو آنے تک دن بھر میں جھوٹ سے بچے رہو چغلی سے بچے رہو گالی گلوچ سے بچے رہو جھگڑا فساد سے بچے رہو کوئی گالی دے کوئی جھگڑا کرے تو 1904 نمبر کی حدیث صحیح بخاری پر عمل کر لو بول دو انی صائم میں روزے سے ہوں میں روزے سے ہوں میں نہیں جھگڑا کرنا چاہتا ہوں گالی نہ دے میرے بھائی اس کو نرمی سے ادب سے سمجھا کے اس سے جو ہے آگے نکل لو جھگڑا کر اللہ کے بندو وہ روزہ آپ رکھیں گے جو روزہ نبی صحابہ اہل بیت اولیاء اکرام رکھتے تھے تو وہ روزے کا آپ کو فائدہ ملے گا اور باب الریان سے آپ کا داخلہ ملے گا 1896 نمبر کی حدیث صحیح بخاری سے جو آخر میں سنایا ہوں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہم مسلمانوں کو جنت الفردوس دے آمین جنت الفردوس میں جانے والے عقیدے ہم سیکھتے رہیں ہر روز جنت الفردوس میں جانے والے اعمال ہم سیکھتے رہیں اور اس پر عمل کرتے رہیں ہر روز آمین اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين سوءا فأشغله بنفسه اللهم أهلك الظالمين بظلمهم اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين اللهم أصلح أحوال المسلمين في الشام اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق
اللهم اصلح احوال المسلمين في اليمن، اللهم اصلح احوال المسلمين في العراق، اللهم اصلح احوال المسلمين في ميانمار، اللهم اصلح احوال المسلمين في سريلانكا، اللهم اصلح احوال المسلمين في الكشمير، اللهم اصلح احوال المسلمين في الهند، اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا وهاب، اللهم البسنا لباس التقوى، والزمنا كلمة التقوى، وامتنا حين ترضى. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.